حالا به جوزی بزرگ هستی عالم دین سید نجف علی شاہ جو سالیان عرس کی دے احترام سا ملایا پی وجے رپورٹ کرا وا ہے ندی منگریو نالے وارے بزرگ عالم دین سید نجف علی شاہ جو سالیانو ٹیر دا عرس مبارک حالاوے جو گوٹ پیر بلاولی میں وڈی عقیدت احترام سا ملایا پی وجے عرس جی تقریبا جو آغاز درگاہ گادی نشین پاکستان مشائخ اتحاد کونسل دے اگوان مزار تے چادر چاڑے دعا گھری کیو ان موقع تے درگاہ گادی نشین پاکستان مشائخ اتحاد کونسل دے اگوان پنج خیال جو اظہار کرنے چے ہوتا صوفی اکرام جے کے بہن اولیاء اللہ جان ان امن جو پیغام نو امن جو درس نو آئے تنے تہی جو کو ولی ہیں اولیاء اللہ جان یہ اساں کے سدھو رستو دسن تھا اللہ سان گنڈا پی رستو دسن تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت جو رستو دسن تھا تو یقیناً اساں جے انن جو جو کو درس ہے اساں جے کرن جے درس کے وٹھوں ان درس تے ہلوں تو یقیناً اساں سدھی راہ وٹھدا سوں اللہ جے کامل ولین جو جو کو رستو ہے وہ اساں جے حق ہی سچ جو رستو ہے سندھ صوفیہ جی سرزمین ہے ہتے امن بھائی چارے محبتن جا ہمیشہ پیغام عام تھا درگاہ نجف شاہ رحمت اللہ علیہ ایک قدیم مجھے خیال میں 500 سال کا قدیم دربار آئی ہے جکا اللہ کے کامل ولی جی آئے ہیں پس گردائی میں مٹیاری ضلع اولیان کے حوالے سے زرخیز ضلع ہے سید نجف علی شاہ بادشاہ جی حاضری ڈنی سو ان سائیں گادی نشین سید فتح مند فراق جن اصا یاد فرمایا یہ سندر محبت ہوں پیار ہیں اسان حاضری قبول پہ یہ روحانی رہبر جا دہاڑا اللہ کرے قائم دائم رہن جن فیض ہوا جن فیض سے اِسی بھلوں پیا یہ بزرگن جو زمین درگاہوں امن جو مرکز یہ تو واحد ہیں مان جو مسجدوں فرقن جو الگ ہیں مدرسہ بھی الگ ہیں درگاہ وہ شے جن میں ہندو مسلمان وہابی سنی شیو سب اچھی سکن تھا یہ تو درگاہوں جو پہنجو اکڑو مقام اعزاز ہے تو ہر کن کے اجازت ہے تو ہتے اچھی پہنجو فیض دعا وٹھی سکن تھا یہ عرس بزرگ جا ولی جا ہند سندھ میں ہلندڑ ہیں ان شفقت سے دعاؤں سے اج اصا آئیں اسی ان بزرگ جا خدمت گزار آئیں میلے میں ادھر مانو جلائے مختلف شہن جا اسٹال لگایا ہوا تفریح جلائے جھولن چڑیا گھر جو پن بندوبست کیا ہوا ہے جے ماں باڑا توڑے وڈڑا لطف اندوز تھی رہن عرس کے حوالے سے سندھ کی ثقافت ملاکڑ جو پن بندوبست کیا ہوا ہے جن میں سندھ پنجاب بلوچستان جا بلوڑ مل پہلوان زور آزمائی کر رہے ہیں کیمرہ مین ندیم راجپوت سا گھر ندیم منگریو آواز ٹی وی نیوز حالا